میرپور خاص میں سٹیٹ لائف بلڈنگ ہال میں تقریب کے خطاب کندے گورنر محمد زبیر نواز لیگ طرفان نظر ثانی لائے درخواست تیار کئی ویا ہے، جلد عدالت میں داخل کرائی ویندی۔ تو جب وہ جائیں گے تو انشاءاللہ تعالی عوام کی پذیرائی بھی ہوگی اور عوام میں اپنا کیس لے کے جائیں گے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ عدالت میں کیس نہیں لے کے جانا چاہیے، عدالت میں بھی اپنا کیس لے کے جا رہے ہیں اور ریویو پیٹیشن فائل ہونے والی ہے، اس میں انشاءاللہ تعالی جو بھی ہے جس طرح سے ان کے جو لائرز ہیں اس کو پیش کریں گے، اور پھر ہم سب کو اس کا انتظار کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ کیا انصاف ملتا ہے یا نہیں ملتا۔ ان چو تو نواز شریف خلاف فیصلو اچن بعد ملک میں دکھ کاوڑ واری لہر چھائل ہے جکا جائز بھی ہے۔ سندس چون ہو تو نواز شریف ملک میں سی پیک جڑو منصوبہ آنے ملک کے ترقی کے رستے تے آندو، سی پیک سا ہر پاکستانی شہری جی قسمت تبدیل تھی ویندی۔ سی پیک اس کی جب پوری جب امپلیمنٹیشن ہو جائے گی تو پاکستان کی بالکل سفر کو بدل کے رکھ دے گی، اور اس میں سندھ پنجاب اور تمام صوبے اور تمام جو اضلاع ہیں یا شہر ہیں یا چھوٹے چھوٹے قصبے ہیں سب جگہ اس کا فائدہ پہنچے گا۔ سندھ کے گورنر جو چون ہو تو نواز شریف کے پالیسی سبب ملک میں ہر مہینے نئے پروجیکٹ جو افتتاح تھی رہا ہے۔ ہر مہینے ایک نیا پروجیکٹ آج کل افتتاح اس کا ہو رہا ہے، پہلے آپ نے دیکھا ہوگا وزیر اعظم نواز شریف افتتاح کر رہے تھے ہر مہینے میں۔ انہوں نے تو ملک میں بجلی لائے 34 بلین رکھا ہوا ہے جیسا 20 کلاک تائیں واری لوڈ شیڈنگ ختم تھی ہوئی ہے، کہ جس ملک میں بجلی کی اتنی شدید کمی تھی وہ بجلی کے حوالے سے سی پیک میں 34 بلین ڈالر رکھے گئے ہیں۔ گورنر محمد زبیر چھو تو سندھ کے 2013 جی بھیٹ میں بینا فنڈ ملی رہا ہے، جکن فنڈ بہتر نمونے خرچ تھن تو صوبے جی تقدیر تبدیل تھی ویندی۔ 2013 میں جتنے وفاق پیسے حاصل کر رہا تھا وہ 1900 بلین تھے، آج وہ ڈبل ہو چکے ہیں، اور وہ ڈبل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ سندھ کو بھی ڈبل پیسے مل رہے ہیں 2013 کے مقابلے میں، اگر اس کو صحیح خرچ کیا جائے تو ہم سب کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ سندس چون ہو تو کراچی میں پاور پلانٹ تھر کول رتھاتے 4 وڈا پاور پلانٹ لگی رہا ہے، منصوبہ مکمل تھن سا عوام جی زندگی تبدیل تھی دی۔ سندھ میں پورٹ قاسم میں 2 بجلی کے کارخانے نومبر میں کھلیں گے، تھر میں پہلی دفعہ کول جو ہے تھر کول اس سے منصوبے بن رہے ہیں، 4 منصوبے بن رہے ہیں اور وہ بھی جلد از جلد کام کرنا شروع کر دیں گے۔ ان چو تو پنجاب میں بہتر حکمرانی سبب شہر ترقی کرے رہا ہے، سندھ حکومت کا پچھانو کہو وجے تو فنڈ کتے خرچ سی رہا ہے۔ آپ ضرور پریشر ڈالیں اپنی صوبائی حکومت پر اور وہ پیپلز پارٹی کے لوگوں پر کہ جو آپ کو ڈبل پیسے مل رہے ہیں اس کو آپ کس طرح سے استعمال کر رہے ہیں، یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے۔ سندھ کے گورنر چھو تو 1 مہینے اندر کراچی کھا میرپور خاص تائیں ریل گاڑی جو افتتاح کیا ویندو، سندھ کے گورنر محمد زبیر جو چون ہو تو کراچی میں امن و امان کی صورتحال اگ کھا بہتر ہے، وزیر اعظم ایندڑ ہفتے کراچی جو دورو کندو۔